عقیدت پیش کرتے ہاتھ چھپ کے نعرہ تکبیر تو معرفت رہنمائے اہل عقیدت و محبت حضور قبلہ پیر سرکار جی مہتاب اللہ بطول حیاتہ ہی آپ تشریف لاتے ہیں بالکل آپ صحیح ہمارے اسٹیج کا محور، ہمارے اسٹیج کا زیور، پیر طریقہ، رہبر شریعت، واقف رموز و حقیقت و معرفت، اسیر تاجدار ختم نبوت، بانی کی بارہ روزہ جشن عید میلاد النبی، حضور قبلہ پیر سرکار جی دامت برکات مولا علیہ آپ تشریف لائے، میں آپ کو قلب سلیم سے، دل کی امید گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ جتنے بندے بیٹھے ہو ایک بار پیر صاحب کا استقبال کر دو، ہاتھ چھپ کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری۔ اب آپ زبان مدینہ پاک میں یقین جاتی ہے، یہ سن 2002 کی بات، سن 2002 کی بات ہے کہ قبلہ سامنے بیٹھے ہیں، تو میں اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہوں، ہماری دوستی بنی وہاں، اور قبلہ پیر صاحب کو میں نے جتنا عاجز وہاں پہ پایا ہے نا، شاید کسی اور سے پایا، ننگے قدم چلنا، سرکار کی چیزوں کا ادب، احترام، اور ہم دونوں تھوڑی دیر کے لیے گرفتار بھی وہاں صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں جی، اور اس وقت یہ بھی خوش نصیبی ہے قبلہ کے والد گرامی صوفی باصفا حضور قبلہ پیر محمد اسلم صاحب، آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور ہم نے ایک رات کھجوروں کے باغ میں بھی گزاری، اور بکروں میں جا کے جب وہاں کے ریور تھے ان میں بھی ہم نے کچھ ٹائم گزارا، وہ بڑا خوبصورت سفر تھا قبلہ کے ساتھ وہ گزرا، تو آج انہوں نے پھر اس محبت کا اور اس دوستی کا حق ادا کیا، اپنی قیمتی مطلب مصروفیات ہیں ان کی بہت زیادہ، پورے ملک میں دورے کرتے ہیں، بیرون ملک جاتے ہیں، اپنے ہاں ان کی ماشاء اللہ ہر گیارہویں کی محفل ہوتی ہے، الحمدللہ اللہ پاک کی خاص عطا ہے، تو اس میں سے انہوں نے ٹائم نکال کے ہماری اس محفل کو رونق بخشی ہے۔ میں دل کی تھاک گرائیوں سے حضور قبلہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، علماء کرام تشریف فرمائے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ لنگر ضرور لے کے جائیے گا، اور اللہ دعا یہی ہے کہ اللہ سب کو مدینے پاک کا، یہ میں نے سرکار کی بارگاہ میں کیا پیش کرنا تھا، کچھ عمل بھی پاس نہیں تھے اور کچھ بھی نہیں تھا، بس اتنا عرض کیا کہ سائے میں سبحان اللہ تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے، سبحان اللہ سائے میں تمہارے قسمت یہ ہماری ہے، قربان دل و جان کیا شان تمہاری ہے، قربان دل و جان کیا شان بنا کے تحریر لبیک یا رسول اللہ، پائی